फैसला बादिया अज जिहड़े भुलदे ने मेरे सदीक दी अली दियां मुखालफतां ने अज पैगाम नोट करके लै जाया जे। ए अब्दुल्ला यासीन सीडी सेंटर दे जरिए मैं पैगाम दे रही वा तरीक दे अंदर गल्लां लिखिए नी ते सैयदना हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाते ने जिस दिन हजरत अबू बकर सदीक फौत होए ने हजरत अली ज़ारो कतार रो के आखदे ने सदीक इस अल्लाह दी धरती ते तुहाडे जिहा मैं बंदा ना पाया है ते ना दा पा सकांगा। मेरा अली पाक रो रो के इंज करके हाथ चुक के दुआवां करदे ने अल्लाह अल्लाह सदीक दी कबर नूं अल्लाह नूर दे नाल भर देई, अल्लाह सदीक दे दर्जात बुलंद कर दे। वाह सदीक मैं तेरी अजमत तू कुर्बान जावा। यार सदीक तियारी साडी अज़लत है यारी, हिजरत दी मंज़िल बारी साडी अज़लत है यारी। क्यों सुज गए पैर ने तेरे, क्यों सुज गए ने पैर ने तेरे, इन्हें किस लई कंधे मेरे, क्यों सुज गए ने पैर ने तेरे, इन्हें किस लई कंधे मेरे। मैनू जान मुहम्मद दी प्यारी साडी अज़लत है यारी। सानियस्नैन इज़ हुमा फिल गार इज़ यक़ूलु लिसाहिबिही ला तहज़न इन्नल्लाह मअना। लक़ब सदीक़ बन जाए सदाकत हो तो ऐसी हो, लक़ब सदीक़ बन जाए सदाकत हो तो ऐसी हो। मज़ारों गार के साथी रफ़ाकत हो तो ऐसी हो। मेरे सरकार का रोज़ा सारी दुनिया से आला, तेरी बेटी का घर है वो करामत हो तो ऐसी हो। बता मंजर ए गारे सोर दीवाने की नजरों का, था सर उनका जोली में ज़ियारत हो तो ऐसी हो। उठाया अपने कंधों पर, उठाया अपने कंधों पर सरकार दो आलम को। खुदा की इस अमानत की हिफाजत हो तो ऐसी हो। तेरी पाकीज़ा बेटी पर गलत तोहमत लगी जिस दम, खुदा ने खुद सफाई दी तहारत हो तो ऐसी हो। मुख्तसर हम्दो सना अल्लाह वहदहू ला शरीक वास। दरूदो सलाम आकाए दो जहां इमामुल अंबिया इमामुल मुरसलीन इमामुल मुजाहिदीन मेरे और तुहाडे दिलां दिए बहारां जनाबे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी ज़ाते गिरामी ते। मेरे मोहतरम भाइयों, बुजुर्गों, नौजवान, आज़ीज़ साथियों, इस्लामी रूहानी बापड़दा नशीन मेरी माओ और बहनों, अल्लाह पाक साढ़े सारियां दा आना मिल बैठना अल्लाह पाक अपने बारगाहे इलाही अंदर कबूल व मंसूर फरमाए। हजरात दीवाकार, जमाती उल सानी ये अपने इख्तिताम वल रवां दवां है। जदों जमात उल सानी आंदा है 22 तारीख नूं
साडे दिलां दी बहार, साडे अखां दे तारे, दिलां दे करार सैयदना हजरत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दी वफात दा दिन लेकर के आंदी। क्यों ना होवे कि सैयदना सदीक दे कुछ शजर दे बारे सानू इलम होना चाहिए, पता होना चाहिए कि हजरत सदीक कौन है, उन्हां दियां किन्नियां शादियां होईयां, किन्ने बच्चे सन, उन्हां दे माँ बाप दा नाम की है। कुछ इस अंदाज दे नाल अज तुहाडे सामने तारफ रखना चाहना। सैयदना हजरत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दा ये असल नाम नहीं, उन्हां दा जिहड़ा नाम है वह अब्दुल्ला नाम है। कुनियत के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू बकर सदीक अबू बकर कुनियत का लफज अता किया। मैं कि अबू बकर अज तो बाद तेरा नाम अब्दुल्ला नहीं होएगा, कुनियत नाम तो तेनू पुकारा जाएगा। कुनियत एदी की है कि अबू बकर। बाद जगह ते अल्लाह के नबी ने लकब अतीक भी अता किया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिद्दीक भी अता किया। सिद्दीक दियाँ दो मिसालां पेश करा कि किस तरह सिद्दीक दा लकब मिले। जो हजरत अबू बकर सिद्दीक, हजरत उमर, हजरत उस्मान, हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, गालबन हजरत उस्मान इंज करके ओह दी पहाड़ी ते अल्लाह के नबी के नाल खड़े ने, ते पहाड़ हरकत के अंदर आया है, ते अल्लाह के नबी बोल के कहते हैं एहो ते पहाड़ थम जा, तैनू नहीं पता तेरे उत्ते एक नबी है, एक सिद्दीक है, ते दो शहीद ने। उत्थे एक मौके ते अल्लाह के नबी ने सिद्दीक नू लकब अता किया सिद्दीक। दूसरा, जदों अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महराज ते गए, सुबह का वेला होंदा है, दुम पै जाती है। अबू जहल नू पता लगता कि लै जी यह किवें हो सकता है, इत्थों बैतुल मकदस, फिर बैतुल मकदस तो सत्ते जमीना आसमाना का सैरो तफरी करके आ जाइए, एक गल नहीं बन सकती। सुबह का वेला होंदा है, उन्हें भंडोरा खोलिया, लोगों को दस रहा इन्हों का माद अल्लाह के नबी झूठ बोल रहा है। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला इंज करके अपने घर ते बैर वार बैठे ने। ये अबू जाल दौड़दा दौड़दा हजरत सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दे कोल आया, आ करके आखदा एक गल दसो, जे कोई बंदा गल करे, बंदा रातों रात इतों जावे बैतुल्ला तो बैतुल मकदस, बैतुल मकदस तो सत्ते आसमाना जन्नत जहन्नम की सैर करके आ जा, मनना चाहता है? फरमाया कि नहीं मनना आंदा। बड़ा खुश होया, लै जी सदीक ने मेरी तस्दीक कर दी है। तो सदीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते जानते हो ये गल किन्ने कीती है? जी दसो किन्ने गल कीती? फरमाया कि जेनू तू अपना आखिरी नबी मनना है, जे ते नां दा कलमा पढ़दा फिरना है, उस नबी ने माद अल्लाह के झूठ बोल छड़े। मेरा सिद्दीक वादे ऐलान करदा, सुन अबू जहल, मैं अपने कन्ना दे नाल नबी पाक दी जबान दे विचों नहीं सुनिया, अखां दे नाल नहीं वेख्या, जे अगर तू गल कर छड़ीए मैं मनो अन कबूल करन वास्ते तैयार हाँ। मेरा नबी कदी झूठ बोल सकदा नहीं बोल सकता। इस मौके ते अल्लाह ने हजरत अबू बकर नू सिद्दीक दा लकब अता फरमाया। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, इन्हां दियां 4 शादियां होईयां, ते इन्हां दे वालिद ग्रामी दा नाम है उस्मान बिन आमिर बिन अमर, इन्हां दी कुनियत है अबू कहाफा। ये फतह मक्का, जदों मक्का फतह होया उस दिन हजरत अबू बकर सिद्दीक दे वालिद ग्रामी ईमान लै इस्लाम दे दायरे अंदर दाखिल हो गए। वालदा मोहतरमा दा नाम सलमा बिनते सखर, ये इस्लाम दे इब्तदाई दौर दे अंदर ईमान लैकर के इस्लाम दी आगोश अंदर मुब्तला हो चुकियां सन। हजरत अबू बकर दियां 4 शादियां ने। पहली बीवी कतीला बिनते अब्दुल उज़्ज़ा, इहदे अंदरों अल्लाह ने 2 बेटे अता 2 बच्चे अता किते, एक बेटा और एक बेटी। कतीला कौन है? इनू हजरत अबू बकर सदीक ने दौरे जहलीयत के अंदर ही तलाक दे छड़ी सी। जदों
حضرت اسماء دے کولے انہاں دی ماں دور حالانکہ غیر مسلم سن ملن آندی تے اللہ دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگے گزارش کر دیاں کہ سنو میری ماں غیر مسلم ہے، کیا میں اپنی ماں دے نال ملاقات کر سکتی ہاں؟ اللہ تے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ماں ہویا کر دیے چاہے وہ غیر مسلم ہوئے، ماں دا احترام ماں دا احترام تواڈے اوتے لازم۔ ایک بیٹے دا نام قتیلہ یعنی کہ حضرت ابو بکر صدیق انہاں دے بیٹے تے قتیلہ تے پیٹ دے وچوں پیدا ہون والے، ایک بیٹے دا نام عبداللہ ایک بیٹی دا نام اسماء ہے۔ ہن دوسری بیوی ام رومان بنت عامر رضی اللہ تعالی عنہ، ایدے بدن دے وچوں بھی اللہ تعالی نے 2 بچے دیتے، ایک بیٹا ہے ایک بیٹی ہے، بیٹے دا نام عبداللہ تے بیٹی دا نام صدیقہ کائنات حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ تیسری بیوی اسماء بنت امیس رضی اللہ تعالی عنہا، یہ پہلے حضرت جعفر ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی بیوی سی، جنگ موتا تے حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نو شہید کر دیتا گیا تے بیوہ ہو گئیاں حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہاں دا نکاح حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے نال کیتا۔ انہاں دے بدن دے وچوں ایک بیٹا پیدا ہویا، حجۃ الوداع دا موقع حالت احرام دے اندر اللہ تعالی نے بیٹا عطا کیتا ہے جدا نام محمد بن ابو بکر ہے۔ چوتھی بیوی حبیبہ بنت خارجہ رضی اللہ تعالی عنہا، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی وفات پا جاندے نے، انہاں تو بعد بیٹی پیدا ہوندی ہے، او دا نام ام کلثوم ہے۔ 3 بیٹے تے 3 بیٹیاں اللہ تعالی نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نو عطا کی تھی۔ ایک کون صدیق ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیتا کہ لوگو میں اللہ دے طرفوں نبی بن کے آیا، لہذا میرے ہاتھ تے بیعت کر لو، میرے نام دا کلمہ پڑھ لو، مسلمان ہو جاؤ، اسلام تے دائرے اندر داخل ہو جاؤ، اللہ پاک تانوں کل قیامت والے دن میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا ساتھ عطا کر دے گا۔ صدیق مردان دے وچوں سب تو پہلے اگر کلمہ پڑھیا ہے تو او دا نام صدیق۔ واہ صدیق تیری عظمت تو قربان جائیے، یہ توحید دی خاطر جے مارا کھادیاں نے سب تو پہلے تی او دا نام صدیق۔ جے قرآن پاک نو جمع کیتا ہے تی او دا نام ہے میرا پیارا صدیق۔ آؤ ذرا توجہ کیجئے، غور کیجئے، اللہ دی بارگاہ اندر دعا ہے جو کچھ بیان کریے اللہ پاک سن سنا کے اوتے اوتے عمل کران دی توفیق عطا فرمائے۔ میرے اور تساں دے پیر و مرشد امام الانبیاء امام الہدا جناب محمد، چنگی گل تے نہیں کہ ہر جمعے نو تانوں کہیے کہ تسی درود پاک پڑھو، جے کوئی نویں آئی ہوئی تو پھر تو مینوں بھی کوئی 2.25 مہینہ ہو گیا ہے کہ تانوں چاہیے کہ جدوں بھی نام آوے محبت نال بول پیا کرو، انشاءاللہ سینے وچ ٹھنڈ پہ جایا کرے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سینہ پاک تے نازل ہون والا اللہ پاک دا قرآن اعلان کردہ فرمایا کہ والذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون۔ اللہ پاک میرے صدیق دی عظمت دے اندر قرآن نازل کر رہا ہے، فرمایا ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ۔ کتے اللہ پاک فرماندے نے محمد الرسول اللہ والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعا
ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا کتنے اللہ پاک اعلان کر کے کہہ رہے ہیں وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا اللہ پاک اعلان کر کے کہہ رہے ہیں او میرے پیارے صحابیوں گل سن لو جیڑا بندہ چاہتا قیامت دا دن ہوئے اللہ پاک دا اللہ دے نبی دا ساتھ لب جائے او گل سنو نا جیڑا بندہ چاہتا گے اللہ پاک صدیق دی رفاقت ادا کر دے وے اللہ پاک صدیق دا ساتھ ادا کر دے وے آج گل مننی پائے گی والصدیقین والصدیقین جنج میرا صدیق زندگی گزاردہ رہ گیا ہے جنج میرا صدیق اللہ دی رسول دی دعوت دیندہ رہ گیا ہے آج تینوں بھی انج دی دعوت دینی چاہی دیئے آج تینوں بھی انج دی دعوت لینی چاہی دیئے ویکنا میرا پیارا صدیق ہے انج کر کے میرا پیارا صدیق بیت اللہ دے کول بیٹھے نے تی میرا محبوب بیت اللہ دے کھڑے ہو کے نماز پڑھ دے پہنے اللہ اکبر میرا صدیق میرا محبوب نماز پڑھی جا رہی ہے ایک آن والا آیا تیا کر کے تی عقبہ بن مغیث ہاتھ دے اندر رومال لیا ہے لے کر کے تی محبوب دے گلے مبارک دے اندر ڈال لیا ہے انج کر کے تی وٹ دے جا رہی ہے تی میرے محبوب دے گلے نو گھٹنا چاہ رہی ہے تی حضرت صدیق نے ویکھیا پر میرے صدیق دے کولو نہیں ویکھیا گیا میرا صدیق دوڑ دا گاندا ہے آ کر کے تیو دے کندے تو پکڑ کے تی پیچھے موڑیا ہے او ہٹ جا کیوں میرے نبی تے ظلم کر رہی ہے کیوں تو میری نبی تے جان دا پیاسا بنیا ہے اتقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ دسنا تو میرے نبی نو قتل سوات کرنا گے میرا نبی ایک اللہ دی دعوت دے رہی ہے اس واسطے تو میرے نبی تے جان دا پیاسا بنیا گئے میرا نبی لوکاں نو پیغام دیندا ہے او لوگوں اللہ واللہ جاؤ میرے اللہ واللہ جاؤ اس واسطے تسی میرے نبی تے جان دے پیاسے بنے ہو کتھے مینوں یاد آیا ہے میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آغاز کیتا ہے مکے والے ہو چند دن دی سرداری دا کی کرنا گے چند دن دی وڈیائی دا کی کرنا ہے چند دن دی صدارتاں دی نمبرداریاں دا کی کرنا ہے آؤ میں اللہ پاک دے کولو تانوں جنتیاں پکیاں پکیاں سرداریاں لے کر کے دیواں میں اللہ پاک دے کولو تانوں پکیاں پکیاں چدراٹاں لے کر کے دیواں جنتیاں لے کر کے دیواں او جڑیاں چدراٹاں سدا بغار رہنیاں نے ہمیشہ وہاں تے جڑیاں سرداریاں رہنیاں نے او جڑیاں ہمیشہ وہاں تے کوٹھیاں تواڈے کولو رہنیاں نے جڑیاں سدا بغار تواڈے کولو بنگلے رہنے نے آؤ میں اللہ پاک دے کولو جنت دے بنگلے لے کر کے دینا وا آؤ نا ذرا میری گل دے نال گل ملاؤنا میری ہاتھ دے نال گاں ملاؤنا میرا صدیق سب تو پہلے فرماندہ سنیا جو کہہ دیتا میں آج صدیق نے من لیا ہے پھر وقت آیا کہ میرا محبوب بیت اللہ دے کھڑے ہو کر کے آغاز کر دینے مکے والیوں کے لا الہ الا اللہ تی میرا صدیق نا پتہ لگیا میرے صدیق نو دسیا گیا ہے پیارے صدیق تیرے محبوب نو بیت اللہ دے چوک اندر اینک ماریا جا رہی ہے تا سر تو کون ٹپک دا گے پیران تک صدیق نبی
पाक दा खून ही खून होंदा ही मेरा सदीक दौड़दा है, मेरा सदीक नसदा है मेरे नबी नू बचाने वास्ते। इंज करके मेरा सदीक इंज करके मेरे नबी पाक नू जफ्फी डाल लेंदे ने, फरमांदे ने मक्के वालेओ गल सुनो ना, दस ना मेरे नबी दा कसूर की है, दसो ना मेरे महबूब दा कसूर की है। इस वास्ते तुसे मेरे नबी नू मार दियो, इस वास्ते मेरे नबी नू माद अल्लाह के कत्ल कर दियो। अतकुतुलूना रजुलन अय्यकूला रब्बी अल्लाह अय्यकूला रब्बी अल्लाह। हक गल करदे ने, सच गल करदे ने, एक अल्लाह दी दावत देंदे ने, इस वास्ते मारी जा रहे हो, इस वास्ते अज मेरे नबी ते जुल्म दे पहाड़ गिराई जा रहे हो। यही पैगाम देंदे ने और लोगों गल सुनो, सारी कैनात नू बनाने वाला मेरा अल्लाह है। ओए अल्लाह पाक जिन्हें तुहानू एक पानी दे कतरे तू बनाया है, ओए अल्लाह पाक जिन्हें तुहानू मट्टी दी धरती ते खड़ा कर छड़िया है, ओए अल्लाह पाक जिन्हें तुहाडे वास्ते तरह तरह दियां नेमतां दा तरह तरह दे वसैल पैदा कर छड़े ने। एक अल्लाह वाला बोल के आखदा है, वक्खों वक् शक्लां दुनिया रंगी रंगी दी, सारी मखलूकी ओदे कोलू मंगदी। वक्खो वक् शक्लां दुनिया रंगी रंगी दी, सारी मखलूकी ओदे कोलू मंगदी। कल्ला यूरा का इस सारे जग दा, सारा ही कमाल साडे सोने रब दा। कल्ला यूरा का इस सारे जग दा, सारा ही कमाल साडे सोने रब दा। जमीनदार पहले वेखो जमीन पुटदा, जमीन पोली करके गे फिर ताने सुटदा। एक सिट्टे भी चुकेगी सिट्टे गड्ढदा, कल्ला यूरा का इस सारे जग दा। अल्लाहु अकबर अल्लाह। इस वास्ते तुसी मेरे नबी ते जुल्म कर रहे हो, एक अल्लाह दी दावत दे रहा है। मेरे प्यारे सदीक नू पकड़ लिया है, मेरे नबी नू छड़ दिता है, मेरे सदीक नू इन्ना क मारिया गया है, मेरा सदीक बेहोश करके जमीन ते गिर जाता है। एक बदबख्त आंदा है, मेरे सदीक दी कमर ते बैठ के दी जुतियां मारी जा रही है सिर दे विच, मेरा सदीक बेहोश होंदा है। फिर आंदे ने क्या करके दी रिश्तेदार मेरे सदीक नू चुकिया ती चुक करके ती घर अंदर पहुंचाया गया है। मेरा सदीक बेहोश है, कोई मेरे सदीक दियां तलियां मलदा पिया है, कोई मेरे सदीक दियां पैर दबाई जा रही है, कोई मेरे सदीक दे सिर दियां मालिशां करदा पिया है। सदीक नू होश आ जावे, सदीक जरा बेदार हो जावे ते इलाके वाले ते उनदे रिश्तेदार बोल के आखदे ने, ओ मक्के ते काफरों गल सुन लो, अज जे सदीक नू कुछ हो गया, सदीक फौत हो गया, असीं तुहाडियां नस्लां तबाह बर्बाद कर देवांगे। साडे सदीक ते तुसी जुल्म दी इंतहा कर छड्डिए। इंज करके मेरा सदीक बेहोशी दी हालत अंदर पिया है ते रब तआला ने हजरत सदीक नू खोश दिता है। मेरा सदीक दियां अखां खुलियां तां जेड़ा जुमला बोलिया फैसला पा दिया। मेरा सदीक बोल के आखदा है, मां फाला रसूलुल्लाह, मैनू दसो मेरे नबी दी की हालत है, अज मैनू जवाब दा दियो ना, मेरे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी हालत किंज दी है। ती सारे बोल के आखदे ने, ओ सदीक जे ती वजह करके ती तैनू मक्के ते चौक विच मारा पईयां ने, अज उस नबी दा नाम लई जा रही है, जे ती वजह करके तेरे ते जुल्म दे पहाड़ गिराए गए, उस नबी दा नाम लई जा रही है, जिसकी वजह करके तैनू इतों तक मुसीबतों का सामना करना पिया है, अज उस नबी दा नाम लई जा रही है। वो दस न सदीक जिसकी वजह करके उस जख्म के नाल चूरो चूर होया पिया है, उस नबी दा नाम लई जा रही है। सदीक दस ना, जिस नबी की खातिर तैनू इन्ना क मारिया गया, तू जमीन ते बेहोशी की हालत अंदर गिर गया है, फिर उस नबी का नाम लई जा रही है। मेरा सदीक
واہ صدیق تیری عظمت تو قربان جاوانا میرا صدیق بول کے آگدا ہے ما فعل رسول اللہ مینوں دسو نا میرے نبی کنج دا ہے میرے نبی دی حالت کیویں دی ہے تے انج کر کے رشتے دار چھڑ کے تے ٹر جاندے نہیں میرا صدیق دے کلو کلی میرے صدیق دی ماں بچ گئی ہے تے ماں بول کے آگدے نے امی جان مینوں دس نا میرا پیارا محبوب دی حالت کنج دی ہے تے ماں بول کے آگدی ہو میرا پترا میں تینوں کی دسا میں تیرے کول کھڑیاں میرے لال دی حالت پتہ نہیں کیویں دی ہو گئی ہے پتہ نہیں میرے صدیق نے آج بچنا بھی ہے کہ نہیں بچنا میرا صدیق میں تی صبح دا انتظار کرتی پیاں میرا صدیق ٹھیک ہو جاوے او میرا لاڈلا پتر جان دے ہونا جیڑی ماواں تے لالا نو تکلیفاں پہنچ دیاں نے او ماپے بیٹھے ہو جدوں تاڈے بچیاں نو تکلیفاں کھا جان ماں باپ تڑپ جاندے نے تی منہ وچ کلیجا بیر آن لگ جاندا ہے تی ماں بول کے آگدی ہے جن نے میرے پتر تے ظلم دے پہاڑ گرائے نے میں اون دی نیست تیز کر کے رکھ دیواں گی میں اون دی نسلاں تباہ برباد کر دیواں گی کیویں جرأت ہوئی ہے میرے پتر تے کردار تے میرے پتر دے وجود تے انگلی گھٹان دی اے تے دنیا دی ماں ہے واہ صدیق میں تیری عظمت قربان جاواں میرا صدیق دی ماں مال بول کے میرا صدیق آگدا ہے امیاں ام جمیل دے گھر ٹر جاتی جا کر کے پوج کے آ جا کر کے پتہ لے کر کے آنا میرے نبی دا کی حالت حضرت ام جمیل دے گھر اندر ماں جی تشریف لے آندیاں نے پوچھیا جاندا دس نا ام جمیلہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا حال کیے فرمایا کہ محبوب بالکل ٹھیک نے میرا صدیق بول کے آگدا ہے ماں جی میں ادو تک کچھ نہیں ہوں کھانا میں ادو تک کچھ نہیں ہوں پینا جدو تک میں صدیق اپنی اکھاں دے نال نبی پاک دے چہرے دا دیدار نہ کر لواں انج کر کے میری ماں صدیقہ حضرت عائشہ صدیقہ دی امی جان انج کر کے لے کر کے تے حضرت صدیق نو لے کر کے حضرت صدیق رضی اللہ تعالیٰ نو نہ دی ماں لے کر کے جا رہی ہے تے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے کول انج کر کے دروازے تے دستک دیندے نے تے آواز آندی ہے من تک کل باب کون آیا میرے دروازے تے آواز آندی ہے انا ابو بکر صدیق سونیا میں تواڈا پیارا صدیق سونیا میں تواڈا نوکر صدیق سونیا میں تواڈا خادم صدیق سونیا میں تواڈا چوکر صدیق سونیا میں تواڈا غلام صدیق اج تواڈے دروازے تے آ گیا واں تی میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو جاندے نے بول کے آگدے نے اہلا و سہلا مرحبا او میرا صدیق آنا او میرا صدیق میرے سینے تے نال لگو میرا صدیق میرا صدیق انج کر کے نبی پاک دے سینے نال لگ جاندے نے تی نبی پاک پوچھدے نے دس میرا صدیق کی حال ہے فرمایا کہ میری حالت چھڑ دیو میرے سنیا محبوبہ آج مینوں صدیق نو دسو تواڈا کی حال ہے اج مینوں دسو نہ سنیا تواڈے تے ظالماں نے کتے بہتا ظلم تا نہیں کر چڑیا فرمایا کہ میرا صدیق میں ٹھیک ہاں دس نہ میرا صدیق کچھ کھادا بھی ہے کہ کچھ پیتا بھی ہے تے صدیق بول کے آگدا ہے فدا کا بھی و امی یا رسول اللہ سنیا تواڈے تے میرا ماں باپ قربان ہو جاوے سنیا تواڈے تے میری امی جان میرا ابو جان قربان ہو جاوے سوڑیا میں تواڈے چہرے دا دیدار کر لیا ہے میں صدیق دیاں بھکھاں مٹ گئیاں نے میں صدیق نے سنیا مینوں کھان دی لوڑ نہیں مینوں پین دی ضرورت نہیں میں صدیق نے اج تواڈے چہرے دا دیدار کیتا ہے کہ اللہ نے میرے اوویں ہی بھکھاں مٹا چھڈیاں محبت ہوے تے انج دی محبت ہوے پیار ہووے تے انج دا پیار ہووے رفاقت ہووے تے انج دی ہووے صحبت ہووے تے انج دی ہووے رب دنیا تے بھی اللہ پاک رحمت دا نزول کر چھڑ دے
اللہ پاک دا قرآن اعلان کردا ہے فرمایا کہ ثانی اثنین اذہما فی الغار اذ یقول لصاحبہ لا تحزن ان اللہ معنا۔ میرے محترم بھائیو آؤ ذرا توجہ کریے تے اللہ دا قرآن سورۃ توبہ اللہ پاک فرماندے نے اے میرا سونا محبوب پیغمبر جاؤ چلے جاؤ مکہ چھڑ دیو مدینے وال روانہ ہو جاؤ نا میرا محبوب آ رہا دوپہر دا وقت دے تی گرمیاں دے دیاڑے نے دوپہر دا وقت میرا محبوب صدیق دے دروازے وال جل کے آ رہا ہے۔ میں اس واقعہ تر اشارہ کرانگا اپنی گل لگے لے کر کے جاواں وقت اجازت نہیں دیندا میں صدیق دی عظمت موتی پرو دیواں واہ صدیق میں تیری عظمت قربان جاواں تیرے دروازے تے چل کے آیا تو پوری کائنات دا رحمت للعالمین چل کے آیا ہے تیرے دروازے تے چل کر کے آیا ہے دو جہان دا رحمت للعالمین چل کے آیا ہے آ کر کے اگدا میرا پیارا صدیق ہے اٹھو نا جلدی کرو آپا ہجرت کرنی ہے آپا مدینے والے جانا ہے۔ میرے صدیق نے فیصلہ با دیا اے نہیں آکیا میرا محبوبہ صدیق میں بول کے اگدا پیاں وہاں مدینے دے اندر میں صدیق دے کاروبار بڑے نے میں صدیق دے سونیا میں صدیق دے مدینے دے اندر کاروبار بڑے نے میں صدیق دیاں برادریاں بڑیاں نے تے رشتہ داریاں بڑیاں نے دسو نہ سونیا میں کی میں چھڑ کر کے آواں نہیں نہیں میرے صدیق نے جو سنیا ہے سن کے تی عمل کر کے وکا چھڑیا ہے تی میرا صدیق بول کے اگدا ہے سونیا میں تیارہ جلدی کرو انج کر کے میرے نبی نے اپنا بستر تی امانتا میرے علی دے حوالے کر چھڑیا نے فرمایا علی جی اے میرا بسترہ تی بستر تی آرام تو کرنا ہے اے امانتا نے تی مکے والے انو دے کر کے دی پچھے آ جائی میرا محبوب جا رہا ہے صدیق نو لے کر کے تی میرا محبوب جا رہا ہے واسطے تے اندر میرا صدیق ویکھدا ہے میرے نبی پاک دے پاؤں مبارک سج گئے نے میرے صدیق دے کولو نہیں ویکھیا گیا میرے محترم بھائیو صدیق دے کولو نہیں ویکھیا گیا دی کندیاں تے سوار کیتا ہے تے لے کر کے غار سورم دا ٹر گئے واہ صدیق میں تیری عظمت قربان جاواں اے کون صدیق ہے جے تے شرف اندر آیا ہے تے میرا محبوب آیا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے محترم بھائیو جڑے بیت اللہ جا کے مکے مدینے اندر غار سور دی سیر کیتی ہے او جاندے نے تقریباً 3 یا 2.5 گھنٹے دا سفر ہے جڑا پیدل چل کے جانا ہے ہن تو سیڑیاں بن گئیاں نے ہن تو بڑیاں بڑیاں سہولیات نے راستے اندر رکاوٹاں نے اے تھک گئے ہوتی بہ جاؤ سا گڑ لو واہ صدیق میں تیری عظمت تو قربان جاواں صدیق نے ادو میرے نبی نو کندیاں تے اٹھایا جدو سیڑیاں نہیں ہویا کر دیاں سا لے کر کے جا رہے نے تے غار سور اندر گئے ویکھیا سنے اور رک جاؤ میں ذرا غار دی صفائی کر کے آنا تے میرا صدیق گیا ہے غار دی صفائی کیتی ہے غار دے ویکھیا اپنی چادر لئی او دے ٹکڑے کر کے میرے صدیق نے انج کر کے غار دے سوراخاں دے اندر رکھے نے تاکہ کوئی چیز نکلے نہ تے میرے محبوب دے جسم تے ڈنگ نہ مار لے تاریخ نے لکھیا ہے 1 یا 2 سوراخ بچ گئے جتھے میرے صدیق نے اپنے پاؤں مبارک رکھ کے تی سوراخاں نو بند کر چھڑیا فرماندے نے سونےوں بستر تیار ہو گیا ہے تشریف لے آؤ آؤ تے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آئے نے آ کر کے تی سونے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم صدیق دی گود تے اندر اپنا سر مبارک رکھے تی سو گئے نے سنو فیصلہ پاتیو جامعہ مسجد محمدی دے اندر آن والے ہو جے رج کے جے چہرہ کسے نے تکیا ہے تو صدیقہ کائنات نے تے دوجے نے تی سیدنا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ یہ 2 ہستیاں نے جنہاں نے زیادہ تک کے سنے محبوب دے مکھڑے نو تکیا ہے تے میرے محترم بھائیو توجہ کرو میں ایتا سارا خلاصہ انہا جملے دے اندر بیان کراں اللہ اکبر اللہ کر یار صدیق تیاری ساڑی اصلہ تو ہے یاری انجھ نہیں محبت نال بولو نا
कर यार सदीक तियारी साडी अज़लत है यारी हिजरत दी मंज़िल बारी साडी अज़लत है यारी क्यों सुज गए पैर ने तेरे क्यों सुज गए ने पैर ने तेरे इन्हें किस लई कंधे मेरे क्यों सुज गए ने पैर ने तेरे इन्हें किस लई कंधे मेरे मैनू जान मुहम्मद दी प्यारी साडी अज़लत है यारी कर यार सदीक तियारी साडी अज़लत है यारी तुसा ठहर मंजो सरकार पहले साफ करे सांगार तुसा ठहर मंजो सरकार पहले साफ करे सांगार मैनू जाना पे मुहम्मद दी जान प्यारी साडी अज़लत है यारी अल्लाह को अकबर अल्लाह मेरे मोहतरम भाइयों आओ ना मेरा सदीक है वाह सदीक मैं तेरी अजमत तो कुर्बान जावा कौन सदीक है जिस सदीक ने सब तो पहले ईमान ले आने वाला मेरा सदीक है कौन सदीक है जिसने सब तो पहले तौहीद दी खातिर मारा खान वाला मेरा सदीक है कौन सदीक है जिन्हें इस्लाम दा खुतबा सब तो पहले दिता है वो मेरा सदीक है कौन सदीक है जिन्हें कुरान पाक नू जमा किया है कौन सदीक है जिन्हें मेरे प्यारे बिलाल नू आज़ाद करवाया गया कौन सदीक है और जिन्हें मेरे नबी ते मुसल्ले ते कला करके नमाज़ा पढ़ाइया कौन मेरा सदीक है जिन्हें मस्जिद नबवी दी जगह खरीद करके दी है कौन मेरा सदीक है जिन्हों जन्नत दे 8 दरवाज़ियां विचों पुकारिया जाएगा कौन मेरा सदीक है जिन्हें मेरे महबूब दे वफा दे मौके ते लोगों नू तसल्ली दिती लोगो ठहर जाओ सबर कर जाओ मेरा नबी आज दुनिया तू चला गया है मेरा महबूब दुनिया तू पर्दा पा गए ने जान लो ना जेड़ा अल्लाह दी इबादत करदा है ओ गल पल्ले बन ले अल्लाह ताला नू मौत नहीं आ सकदी अल हय्युल कय्यूम अल्लाह हमेशा वाते जिंदा ते कायम है और जेड़ा मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी इबादत करदा है वो आज पल्ले बन ले मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया तू चले गए ने ती पर्दा पा गए ने लिहाजा गल आ जेड़ा मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी इबादत करदा है आज कल पल्ले बन ले दुनिया तू महबूब चले गए ने ये मेरा सदीक दिला से दे रिया है मेरा सदीक लोगों नू दिलां ते नरमी बिछा रिया है ए ओ मेरा सदीक जिन्हें गार सौर दियां सफाइयां कीतियां वाह सदीक मैं तेरी अजमत तू कुर्बान जावा मेरा सदीक है ए ओ सदीक है जिहदी अजमत दे अंदर अल्लाह दा कुरान भी बोल गया गदा है फरमाया वा मैं युतिइल्लाह वर रसूल फउलाइका मअल्लज़ीना अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीन वासदीक वो है गार का रफीक वो है मेज़ार का रफीक अबू बकर सिद्दीक वो है गार का रफीक वो है मज़ार का रफीक अबू बकर सिद्दीक चाहे दिन हो या रात हो चाहे दिन हो या रात हो वो है आका जी के साथ अबू बकर सिद्दीक चाहे दिन हो या रात चाहे दिन हो या रात वो है आका जी के साथ दुख सुख में शरीक अबू बकर सिद्दीक अल्लाह को अकबर अल्लाह मेरे मोहतरम भाइयों कौन अबू बकर सिद्दीक है जानते हो ना मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 63 साल की जिंदगी गुजारी है
ते मेरे सदीक ने भी 63 साल की जिंदगी गुजारी है। नबी पाक दुनिया तो टुर गए, फिर मेरा सदीक आया खिलाफत के अंदर 2 साल दा 3 महीने 11 दिन मेरा सदीक खिलाफत करता रह गया है। हुण जरा तवज्जो करिए, सर्दियां दे दिहाड़े ने ते मेरे सदीक ने गुसल कर लिया है ते मेरे सदीक नूं सर्दी लग गई है। हुण इतों बीमारी वधदी जा रही है, इतों तकलीफां वधदियां जा रही ने, वक्त आंदा जा रही है। 15 दिन मेरा सदीक इस बीमारी विच रहने ते आसमान तो पैगाम आ जाता है ते मेरा सदीक अपने बेटी दे घर अंदर पैगाम भेजदे ने, मेरी धीए आशा जल्दी आ, हो सकता है तेरे पापे की जिंदगी वफा ना करे। इंज करके मेरा प्यारा सदीक है बेटी दौड़ती है ते अपने पापे दे कदमां विच आ जांदी है। अल्लाह वाले हो, तुसीं जानदे हो ना कि जदों बंदे दा आखिरी वेला हुंदा है ते मां बाप अपनियां धीआं नूं फोन करके आखदे नी धीए जल्दी आ, तेरे पापे दी जिंदगी ते आखिरी वेले आ गए नी, मेरी धीए जल्दी दौड़ के आ, हो सकदा तेरे भरा नाल तेरियां मुलाकातां ना हो सकन नी, मेरी धीए जल्दी आ, तेरा भरा दुनिया तू जुदाइयां पा रही है। इंज करके मेरे सदीक दी बेटी अपने पापे जान कलुआइयां आ करके आखदियां ने, सुनिया बाबा दसो की गल है। फरमाया मेरी धीए गल सुनना, आज मैनू दसना की दिहाड़ा है। फरमाया बाबा आज सुमार दा दिन है। फरमाया मेरी धीए सुमार वाले दिहाड़े अल्लाह पाक ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते मौत दा वक्त ले आया। आज तेरे बाबे ते भी मौत दा वक्त आ रहा है। हो सकता मेरी धीए मैं हुणे दुनिया तू जुदा हो जावां, हो सकता मेरी धीए शाम वेले तेरियां मेरियां जुदाइयां पै जान। धी दी अखां विचों आंसू बरस पैंदे ने। जानदे हो ना फैसलाबादिया जदों मां बाप अपने धीआं ते पुत्रां नूं वसीयतां करदा है ते कहंदा मेरी धी ते मेरे पुत्रो फलां बंदे दा मैं कर्जा देना है, कर्जा दे दिया जे, फलां बंदे कोलों मैं पैसे लेने ने ते लै लिया जे। धीआं पुत्रां दे अखां विचों आंसू डुल पैंदे ने, धी पुत्र रोण लग जांदे ने। अज साडा बाबा साडे नाल किंज दियां गल्लां कर रहा है। वाह सिद्दीका मैं तेरी अज़मत तू कुर्बान जावा। हज़रत सदीका कायनात दियां अखां विचों आंसू डुल रहा है। हज़रत सदीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा आखदे ने बाबा किंज दियां गल्लां करदे पए हो, मैनू इजाजत दिओ मैं कोई तबीब नूं बुला करके ले आवां, मैं कोई डॉक्टर नूं बुला करके ले आवां। नहीं मेरी धीए हुण मेरियां तेरियां जुदाइयां दा वक्त आ गया है, हुण तेरियां मेरियां रुखसतां दा वक्त आ गया है। धी रोंदी है ती रो के आखदी है अल्लाह मेरे बाबे नूं शफावां दे दे, अल्लाह मेरे बाबे नूं सेहत वाली जिंदगी दे दे। ते मेरा सदीक इंज करके अपनी धी दा कद पकड़ लैंदे ने ते आखदे ने धीए हुण दुआ करां दी लोड़ कोई नहीं, तेरा बाबा तेरे अंदर जुदाइयां पा के जा रही है। ते हज़रत सदीका दौड़दियां ने ते कमरे विच जा करके नजरां मारदियां ने ते नजरां मार के ते वापस आ जांदियां ने। सदीका सदीका कायनात दे अखां विचों बाकी आंसू निकलन लग जांदे ते बाप रो के आखदा मेरी धीए क्यों रोई जा रही है। बाबा मैं दी कमरे विच नजरां मार के आईयां, कोई मैनू 4 रुपये लब जान, मैं अपने बाबे दा नवां कफन लै करके आ जावां। बाबा मैनू तेरे घर दे विच कुछ नहीं लभ्या। अज तां पद भगत उठ के ती मेरे सदीक दे खिलाफत ते उंगली उठावे ते उस तों वड्डा पद भगत बंदा कोई नहीं। अज दा कोई काले लिबास वाला ती काले दिल वाला जे मेरे सदीक दी अजमत किरदार ते उंगली उठावे उस तों वड्डा लाइन बंदा कोई नहीं। वेख मेरी सदीक दी अजमत। धी जांदी है कमरे विच नजरा मार के आंदी है ते कुछ नहीं लभ्या ते इंज बोल के मेरा सदीक आखदा है धीए रोण दी जरूरत कोई नहीं, ऐ लै ला चादर तेनू तो दे ती सुकने पा दे। जदों तेरा बाबा दी जान रुखसत हो जाएगी, जदों
جدو تیرا بابا فوت ہو جائے گا اس چادر دے اندر اپنے بابے نو کفن دے کے تی لپیٹ کے تی بابے نو قبر دے حوالے کر دی تی روندی ہے تی رو کے اگ دی بابا روک جاو نا میں پیارے عمر نو پیغام بھیجنیاں میں پیارے عثمان وال پیغام بھیجنیاں میں پیارے علی وال پیغام بھیجنیاں میں دعوت دینیاں کہ میرے بابے واسطے کفن لے کر کے آیا جے میری تیے میں نو پتہ ہی عمر بھی کفن لے کر کے آئے گا میں جاننا ہوں میرا عثمان بھی میرے واسطے کفن لے کر کے آئے گا میرا علی بھی میرے واسطے کفن لے کر کے آئے گا تیے سارے آندے کفن لے لینے نہیں میری تی غریباں یتیماں مسکیناں دے اندر تقسیم کر دئی جدو بندہ مر جاندے میری تیے انہوں نویں کپڑیاں دیاں لوڑاں کوئی نہیں پیندیاں انہوں اگر پرانے کپڑیاں وچ لپیٹ دے گی میری تی قبر وچ ٹر جائے گا مٹیوں مٹی ہو جائے گا خدا وجود ختم ہو جائے گا تی یہ دعا کر کے اللہ پاک دے ہاں تیرے بابے دے چنگے عمل نکلیں تی اللہ پاک جنت لباس عطا کر دے گا نہیں میری تی یہ اپنے بابے واسطے دعاواں کر اللہ پاک تیرے بابے تے عمال نامہ چنگا بنا دے وے اللہ پاک جنت دا لباس عطا کر دے گا صدیق دی جان رخصت ہو گئی ہے تیرے 60 سال دی زندگی میرے صدیق نے گزاری ہے سمار دا دن نے حضرت صدیق دنیا تو ٹر گیا ہے میرے صدیق تے نماز جنازہ پڑھایا ہے تے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پڑھایا ہے فیصلہ بادیا آج جڑے بول دینے میرے صدیق دی علی دیاں مخالفتہ نے آج پیغام نوٹ کر کے لے جایا جے اے عبداللہ یاسین سی ڈی سنٹر دے ذریعے میں پیغام دے رہی ہوں طریق دے اندر ایک اللہ لکھیے نہیں تے سیدنا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے نے جس دن حضرت ابو بکر صدیق فوت ہوئے نے حضرت علی زارو قطار رو کے اگ دینے صدیق اس اللہ دی دھرتی تے تو آڈے جے ہمیں بندہ نہ پایا ہے تینہ دا پا سکاں گا میرا علی پاک رو رو کے اج کر کے ہاتھ چک کے دعا کر دینی اللہ صدیق دی قبر نو اللہ نور دے نال پر دئی اللہ صدیق دے درجات بلند کر دئی واہ صدیق میں تیری عظمت تو قربان جاواں میرا صدیق تیرے 60 سال دی زندگی گزار کے تی اللہ پاک دے کولو چلا گیا ہے واہ صدیق میرا صدیق لیٹے ہے ماں بین بیتی ممبری روضۃ من ریاض الجنہ واہ صدیق تیری عظمت تو قربان جاواں میرا صدیق آج بھی ستا ہے تی اللہ دی جنت اندر ستا ہے جننے بولن والے بولی جاؤ میرے صدیق دے کردار تے کوئی فرق پہ سکدا نہیں پہ سکدا اے میرا صدیق ہے جنہیں اپنی خلافت کی تیے بہت سارے ایسے سینکڑوں مثالیں اور واقعات نے جس صدیق نے اپنے آدھا بھی بوجھ اٹھایا ہے بیگانے آدھا بھی بوجھ اٹھایا ہے رفاقت ساتھی ہون دا حق ادا کیتا ہے واہ صدیق میں تیری عظمت تو قربان جاواں وقت اجازت نہیں دیندا اللہ پاک دے کولو دعا ہے جو کوئی سنیا سنایا ہے میرا مالک میرا خالق سانو سارے نو دے اتے عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے ایک بڑا اہم اعلان ہے جڑا رہ گیا ہے 25 دسمبر آ رہی ہے اے عیسائیاں دا عید دا دن ہے کرسمس ڈے دے نا تو منان گے میں سارے مسلمان اگے گزارش کرانگا کوئی ضرورت نہیں انہاں دی عید مبارک دین دی کوئی ضرورت نہیں انہاں دے ہاتھ دیاں مٹھائیاں کھان دیاں کوئی ضرورت نہیں انہاں دے نال مل کے انہاں دے چشن انہاں دے میلے انہاں دے معاملات دے اندر دخل اندازی کران دے آج دکھ اس گل دا ہوندا ہے آج ساڈے سیاستدان چند ووٹاں دے بھکھے کرسیاں دے بھکھے اے وزارتاں دے بھکھے انہاں دیاں عیداں وچ شامل ہو کر کے اے جا کے معاذ اللہ کہندے نے واقعہ کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ دے بیٹے نے اللہ نے واضح پیغام دیتا ہے قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد اللہ کہہ رہی ہے میں بے نیاز ہاں میرا کوئی نہ کوئی بچہ ہے نہ کوئی بیوی نہ کوئی میری ماں نہ کوئی میرا باپ نہ موری کوئی تیے کوئی شے نہیں ہے میں ولم یکن له کفوا احد میں کلا تنہا شخص ہاں میں کلا ہم سفر ہاں میرے نال کوئی ذات نہیں ایک کو میں کلا اللہ دی ذات ہاں لہذا
انہاں دیاں خوشیاں اندر نہیں جانا، انہاں نوں مبارکاں نہیں دینیاں، انہاں دے نام دے پوسٹر نہیں لگانے۔ دکھ اس گل دا ہے اج ہاسپٹل اندر نظراں دوڑاؤ، چوکو چراہاں اندر نظراں دوڑاؤ، اج دے مسلمان گندے سیاستدان نال لگ کے عید مبارک کرسمس ڈے دے نام تے بینر بنوائے نے۔ اللہ پاک کو دعا ہے اللہ پاک سانو سارے نو ہدایت عطا فرمائے، سیدنا حضرت عیسیٰ علیہ السلام دے مقام نو سمجھن دی توفیق عطا فرمائے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضرت مریم علیہ السلام انہا رحمہ اللہ کے بیٹے نے، اللہ پاک سانو سارے حضرت عیسیٰ دا مقام بھی سمجھن دی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا